अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम कैसे हैं सर, आप खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। सबसे पहले तो सर बहुत बहुत मुबारक हूँ, एसबीसीए की जानिब से अगेन एक एनओसी का जो है नोटिस आया है। मुबारक जी, ये बहुत बड़ी और बड़ी खुशी की बात है। जबरदस्त, बेहतरीन। ये मुझे बताएं सर कि ये क्या मतलब कि पहले नहीं थी बहरिया टाउन के पास, या ये अगेन हमें मिली है बहरिया टाउन को? अच्छा, असल में देखें, इसकी हकीकत यूं है कि ये एनओसी पहले भी बहरिया टाउन के पास मौजूद थी और बीच में एक टाइम आया जब साल 2022 में इस एनओसी को कैंसिल कर दिया गया था। जी जी जी। अच्छा, अब उसमें बीच में वक्तन फवक्तन ये रिस्टोर भी होती रही और फिर कैंसिलेशन की तरफ भी जाती रही। अभी ये साल 2024 यानी अक्टूबर के महीने में इसकी एक एप्लीकेशन दी गई थी, जिसके बिना पे इसको एक्टिव कर दिया गया। और इसमें एक्टिव किसने किया है? ये डीजी एसबीसीए सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी। जी जी। ठीक है। अच्छा, इस एनओसी की हकीकत ये है कि ये एनओसी की जो हकीकत है या अहमियत है वो ये है कि बहरिया टाउन कराची को एज ए प्रोजेक्ट अगर डील करें तो बहरिया टाउन कराची की 16,896 एकड़ जगह के मुताबिक बहरिया टाउन इदारे की हैसियत से ये हक रखता है कि वो अपनी इस लैंड को, जो कि क्लियर इन्होंने डिक्लेयर कर दी है और सुप्रीम कोर्ट के केस के मुताबिक भी क्लियर है, इस लैंड को एडवर्टाइज भी कर सकता है और इसको यानी सेल भी कर सकता है। तो सेल तो ऑलरेडी काफी सारी की हुई है, तो इसका मतलब है कि पहले भी एनओसी मौजूद थी। इसमें वाज़ह तौर पे सब्जेक्ट में ये लिखा हुआ है कि रेस्टोरेशन, यानी ये रिस्टोर की गई, यानी इसको बहाल किया गया सादा अल्फाज में। लेकिन उसके साथ साथ कुछ कंडीशंस रखी गई हैं। वो कंडीशंस ये हैं कि इसमें कुछ 14 करोड़ समथिंग की अमाउंट है जो कि 2 इक्वलिंग इंस्टॉलमेंट पे जमा भी करवानी है। फिर अपना लेआउट मैप वगैरह देना है, उसकी डेवलपमेंट को मुकम्मल करना है, और अगर कोई लिटिगेशन वगैरह आता है तो उसको भी अलग से देखा जाएगा। तो इस तरह की चीजें हैं। ठीक। अच्छा सर, इसमें आप कह रहे हैं कि एनओसी जो है हमें मिल गई है, इसमें अब इसमें जो होगा, जैसे प्राइवेट बिल्डर हैं, ठीक है, अब इनके प्रोजेक्ट में क्या तेजी आएगी? मतलब कहने का ये है कि लाजमी बात है जब इनको एनओसी मिल गई है जिसकी वजह से डिले हो रहा था, और आप बकौल आपके और उनके कि जी 14 करोड़ रुपए जमा कराने हैं। 14 करोड़ रुपए तो खैर बहरिया टाउन वालों की मतलब कोई मसला ही नहीं है जमा कराने। नहीं, ये तो देखिए बहरिया टाउन के लिए मसला है या नहीं वो तो एक अलग बात है। ये तो मैंने जस्ट जो उस डॉक्यूमेंट का हिस्सा है मैंने वो जस्ट इन्फॉर्म किया। अब ये बड़ी या छोटी रकम की हम बात नहीं करें इसमें। जहाँ ओवरऑल मार्केट का एक इम्पैक्ट है, ये प्राइवेट बिल्डर जो काम कर रहे हैं उनके ऊपर जो इम्पैक्ट आएगा वो ऑब्वियस बात है, पॉजिटिव सेंटीमेंट क्रिएट हो चुका है मार्केट में। तो वो हम सब के लिए समझ लें कि काम को डेवलप और स्पीड अप करने का मौका है। ठीक है। अच्छा, अब जो नेगेटिविटी फैला रहे थे लोग, ये आए दिन के बहरिया टाउन डूब गया, बिल्कुल मर गया, ये तो जनाब मलिक रियाज साहब की तवज्जो ही नहीं है यहाँ पे, और ये तो दुबई में चले जाएंगे, ये तो ऐसा होगा वैसा होगा। अच्छा, एक ही पॉजिटिव खबर आई है और उसका ऐसा इम्पैक्ट है कि उनके मुंह को ताले लग गए। बिल्कुल। जो नेगेटिव बातें कर रहे हैं उनके मुंह को ताले लगे। बिल्कुल। अभी मैं 4 दिन से देख रहा हूँ कोई ऐसी खबर आई नहीं है, नहीं है, बिल्कुल पॉजिटिव खबरें चल रही हैं। जी। अच्छा सर, एक और मेरा क्वेश्चन है कि जो प्राइवेट बिल्डर हैं जितनी भी थे, इनका जो प्रोजेक्ट वगैरह है, जितनी बड़ी बड़ी हाई रेस बिल्डिंग बनाई हुई है, ग्रे स्ट्रक्चर में तैयार हैं, ठीक है, और कुछ तो ऐसे हैं जो कंप्लीट हैं, तो बहरिया टाउन उनको पोजीशन क्यों नहीं दे रहा? देखिए, बहरिया टाउन को तो एक दिन का भी मेरा ख्याल डिले नहीं चाहिए पोजीशन देने में। पोजीशन के लिए अगर एज ए बिल्डर अगर आपकी रिक्वायरमेंट्स आपने पूरी की हुई है बहरिया टाउन की, तो आपको इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई, वाटर सप्लाई और गैस की सप्लाई या और दीगर जो मतलब चीजें आपको चाहिए उस बिल्डिंग में, तो वो आपको फौरन से दी जाती है। इसकी जिंदा मिसालें मेरे पास मौजूद हैं कि देखिए बहरिया टाउन एज ए डेवलपर अगर काम करे तो पैरागॉन को बहरिया टाउन के अंदर, जी जी, पैरागॉन मेरा ख्याल वो वाहिद बिल्डर है जो सबसे पहला है जिसने सारी चीजें बहरिया टाउन से लेकर ही दी है ना, कोई वो अलग थलग तो नहीं लेके आया। तो उन्होंने बहरिया टाउन से ही एक्वायर की और अपने रिहायशियों को यहाँ शिफ्ट कर दिया। इसके बाद एफपी बिल्डर, फ्लोरिडा बिल्डर एवेन्यू 1 के ऊपर है, ये भी अपनी सारी रिक्वायरमेंट्स और कंडीशंस को पूरा करके ये दे चुका। अगर कोई बिल्डर ये कहता है कि बहरिया टाउन की तरफ से डिले है, बहरिया टाउन हमें ये नहीं कर रहा, बहरिया टाउन वो नहीं कर रहा, यहाँ पर लाइट नहीं है, बिजली नहीं है, पानी नहीं है, फला नहीं है, तो बिल्डर कहीं ना कहीं डिफॉल्ट कर रहा है। बिल्डर की अपनी गलतियां कोताहियां हैं। बहरिया टाउन ने कहीं कोई ऐसा नहीं कहा कि भैया आप लोग बिल्डिंग पर आके वहां पे बैठ के उसको खंडरनुमा बना दें और वहां पे रिहायशियों को शिफ्ट ना करें। बहरिया टाउन का ऐसा कोई नहीं। बहरिया टाउन ने हमेशा कहा है कि वो तो सपोर्ट करते हैं भैया, अगर बिल्डिंग पूरी है आप तकाजे पूरे करो, एनओसी लो और लोगों को शिफ्ट करवा दो। अच्छा सर, एक और मेरा क्वेश्चन आ रहा है, देखें कि जो बहरिया टाउन ने अभी नोटिस जारी किया है कि आप जो है ग्राउंड प्लस 1 था पहले,
اب آپ گراؤنڈ فلور پہ جو ہے بنا سکتے ہیں، ٹھیک ہے. اچھا اس میں کوشچن یہ ہے میرا کہ کیا کلائنٹ کوئی ہے جو آئے گا اس پہ گراؤنڈ بنا کے، کیا اس کو NOC مل جائے گی، کیا وہ رہ سکتا ہے اس میں؟ اور اگر اس کو گراؤنڈ پلس 1 کا ہے تو وہ کتنا عرصہ اس کو لگے گا کہ 6 مہینے میں بنائے گا، 2.5 سال میں بنائے گا؟ میں بھی اس کے پاس 2 سال یا 3 سال میں پیسے نہیں بنتے اور وہ وہاں پہ شفٹ ہو جائے، اس کو 2 سال 3 سال میں پیسے، کیا بحریہ دوبارہ اس کو گرا دے گا؟ ناظرین ابھی ہمارے اسد بخاری صاحب کا سوال یہ ہے، پہلے تو میں سوال کو الیبوریٹ کروں گا بائی پارٹس اور پھر اس کا آنسر انشاءاللہ کرنے کی کوشش کرتا ہوں. سوال یہ ہے کہ ابھی بحریہ ٹاؤن نے ایک جو پرمیشن دی ہے، ایک ریسٹرکشنز تھی جس کو دور کر دیا ہے کہ آپ لوگ سنگل سٹوری مکان بنا کر بھی وہاں شفٹ ہو سکتے ہیں. تو سوال یہ تھا کہ سنگل سٹوری اگر مکان بنا جاتے تو وہاں کسٹمر ہمارے شفٹنگ کر لیں گے، ان کو NOC مل جائے گی، بجلی پانی گیس اور ساری سہولیات ملیں گی. تو جی ہاں ناظرین، یہی تو یہ خبر ہے اور یہی خوشخبری ہے کہ آپ لوگ سنگل سٹوری اپنا گھر بنا کے وہاں پر شفٹ ہو سکتے ہیں. بحریہ ٹاؤن کے کسی بھی علاقے میں آپ لوگ فارم ہاؤس بنانا چاہ رہے ہیں، آپ لوگ کوئی یعنی جو 500 گز کا، 1000 گز کا، 125 یا 200 گز، کہیں بھی پورے بحریہ ٹاؤن کے پریمیسز میں یہ قانون نافذ ہوگا اور وہاں پہ آپ کو NOC دی جائے گی. لیکن اس میں کچھ کنڈیشنز رکھی گئی ہیں اس NOC میں. اب سیکنڈ سوال یہ تھا کہ جو اوپر کی منزل بنانے کے لیے ہمیں ابھی سے کیا کیا چیزیں کرنی پڑیں گی، تو وہ کنڈیشنز میں واضح طور پہ بتایا ہوا ہے کہ آپ لوگوں کو اوپر جو بھی اس کا لے آؤٹ پلان ہے، MEP ڈرائنگز ہیں، اسٹرکچرل ڈرائنگز ہیں، اس کا لے آؤٹ ہے، فرنٹ ایلیویشن ہے، وہ آج ہی ہمیں جمع کروانے ہوں گے بحریہ ٹاؤن میں، تاکہ ہم 2 سال بعد، 4 سال بعد یا 1 سال بعد جب بھی ہمارا موڈ ہو یا جتنی بحریہ ٹاؤن پرمیشن دے آپ کو، اس کے مطابق جب ہم اوپر کا پورشن بنائیں گے، بنانا شروع کریں گے، تو وہ اسی سٹرکچر کے مطابق ہم لوگ بنا رہے ہوں گے. ٹھیک ہے، اس میں پھر کوئی میجر چینجز نہیں کی جا سکتی اور پھر جو سنگل سٹوری سٹرکچر بنا اس کے اندر بھی اتنی کیپیسٹی موجود ہوگی کہ وہ اوپر والے پورشن کو افورڈ کر سکتا ہے. ٹھیک ہے، تو بس یہ کنڈیشنز وغیرہ رکھی گئی ہیں اور اس میں لوگ شفٹ ہوں گے. جس طرح بحریہ ٹاؤن کے کسی بھی رہائشی کو بجلی، پانی، گیس، سیفٹی، سیکورٹی، صفائی ستھرائی کے پورے پیکج مل رہے ہیں اور ساری امینٹیز ملتی ہیں، تو یہ جو سنگل سٹوری گھر والا بھی ہوگا اس کو بھی ملے گی. تو یہ خوش آئند بات ہے اور اس میں کوئی پریشانی یا کوئی ایسی راکٹ سائنس یا کوئی ہارڈ اینڈ فاسٹ پالیسی نہیں بنائی، یہ بلکہ آسان پالیسی بنائی ہے بحریہ ٹاؤن میں. اچھا رانا صاحب، ایک چیز اور میرے ذہن میں ایک بات آ رہی تھی کہ دیکھیں بحریہ ٹاؤن نے تو اجازت دے دی، ٹھیک ہے، گراؤنڈ کی. اچھا اس میں جو ہے بحریہ کی خوبصورتی میں فرق نہیں آئے گا کہ آپ دیکھیں کہیں کسی اسٹریٹ میں جیسے 2 ولاز بنے ہوئے، ٹھیک ہے، گراؤنڈ پلس 1، 2 آگے بنے، بیچ میں درمیان میں پلاٹ خالی ہے اور کسی نے آ کے وہاں پہ گراؤنڈ بنا دیا، تو دیکھیں اوپر نیچے ہو کہ اس کی خوبصورتی میں فرق نہیں آ جائے گا، 2 سال ہو چاہے 3 سال ہو؟ اچھا دیکھیں، اس میں میں یہ سمجھتا ہوں کہ بحریہ ٹاؤن نے جو حقیقت ہے اس کو ایکسیپٹ کر کے لوگوں کی اکنامک جو سچویشن چل رہی ہے، فائنینشیل میٹر چل رہے ہیں ہماری، اوور آل یہ کسی ایک فرد یا ادارے کا مسئلہ نہیں ہے، یہ ہمارے پورے ملک کے ساتھ چل رہا ہے. انفلیشن، مہنگائی اور کاروبار میں پریشانیاں یا فنڈز کہہ لیں، فائنینشیلی لوگ ذرا ڈسٹرب ہیں، اور یہ تو اوور آل بھی پوری دنیا میں بھی ہے اور پھر ہمارے ملک میں یہ ملکی حالات سمجھ لیں، یہ مشکل دور سے ہمارا ملک گزر رہا ہے اور ہم سب لوگ مشکل دور سے گزر رہے ہیں. بحریہ ٹاؤن نے اس چیز کو آبزرو کر کے ایک آسان پالیسی اپنے کسٹمرز کے لیے دے دی. ٹھیک ہے، اچھا اس کے اندر ہمیں خوبصورتی یا بدصورتی یا ایک اس طرح کی پالیسی جس سے کوئی خاطر کا اتنا بڑا امپیکٹ نہیں ہے کہ بجائے اس کے کہ لوگ شفٹ ہی نہ ہو سکیں. اس کے علاوہ بھی میں صرف اس کے لیے ایک ایگزامپل دینے لگا، اس کے علاوہ بھی تو بحریہ ٹاؤن میں جو لینڈسکیپ ہے وہ تھوڑا اس طرح نا پہاڑی علاقہ یا گلیاں اوپر نیچے ہیں. ٹھیک ہے، یہ سیمیٹری از دا بیوٹی. بحریہ ٹاؤن نے جو خود گھر بنائے ہیں وہ بالکل ہم اسی چیز پہ بلیو کرتے ہیں کہ سیمیٹریکل فارم میں ایک ہی طرح کے ٹاؤن ہاؤسز، اور وہ خوبصورت بھی لگتے ہیں. اور اس میں بھی فرنٹ ایلیویشن فکس وغیرہ کیے ہوئے ہیں مختلف ایریاز میں، لیکن اس کے باوجود بحریہ ٹاؤن نے صرف خوبصورتی کو فوکس تو نہیں کرنا نا، اپنے رہائشیوں کو، اپنے ممبرس کو آسانیاں بھی پیدا کرنی ہیں اور اس کو ہم ایزینس لے کے آئیں گے. ایز لے کر آئیں گے تو لوگ یہاں پر آکوپینسی شو ہوگی، لوگ آئیں گے، اپنی پوزیشن لیں گے، گھر بنائیں گے اور یہاں پہ شفٹ ہوں گے، یعنی آسانیاں پیدا جی. اچھا آپ نے رانا صاحب بولا کہ جی مطلب مشکل دور سے گزر رہا ہے. ٹھیک ہے، ہم تو بچپن سے ہی سنتے آ رہے ہیں، جو چھوٹے سے تھے تو مشکل دور سے، وہ پتہ نہیں مشکل دور کب ختم ہوگا، ابھی تک مشکل دور ختم ہی نہیں ہو رہا ہے وہ. خیر چلیں اس بات کو چھوڑیں.
مجھے آپ یہ بتائیں کہ اس سے جو ہے اس کوئی منفی اثرات ہوئیں گے یا پازیٹیو، مطلب اس سے کیا ہوگا؟ اس NOC سے بھی بتائیں، اور جو بحریہ ٹاؤن نے نوٹس دیا ہے اس پہ کلائنٹ مطلب کیا اثرات اس پہ ہوں گے، بحریہ ٹاؤن پہ بھی کیا اثرات؟ دیکھیے SBCA کا جو ہمارے پاس NOC ریسٹور ہوا اس کا تو پازیٹیو امپیکٹ ہے، وہ تو میں بتا چکا ہوں. اچھا اس کے علاوہ یہ جو ایک پرمیشن دی ہے بحریہ ٹاؤن نے، یہ جو نوٹس دیا سنگل سٹوری گھر بنانے والا، اچھا اس کا بھی پازیٹیو ونس اگین ایک امپیکٹ ہے، یعنی ڈبل خوشی ہوگی، خوشخبری کہیں گے. بالکل ایسے. اچھا ٹھیک ہے، تو بہت لوگوں کے لیے آسانی ہے نا، تو اچھی بات ہے. اس میں بھی ہر کسی نے اس بات کو اپریشیٹ کیا. بہت بہت شکریہ رانا صاحب کہ آپ ہمارے اسٹوڈیو میں آئے، آپ نے اپنا قیمتی وقت ہمیں دیا، اور آپ نے جو ناظرین کے ذہن میں کویشچن وغیرہ ہوتے ہیں تو اس کا آپ نے ہمیں بھرپور طریقے سے یعنی تسلی بخش جواب دیا. جی ناظرین، تو آپ نے جواب وغیرہ سنے اور آپ کو جو ہے تسلی بخش جواب بھی مل گئے ہوں گے. تو ہمیں اجازت دیجیے، ملیں گے نیکسٹ ایپیسوڈ میں. تب تک کے لیے ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ.